अमेरिका ने अशरों से जारी कटौती पॉलिसी खत्म करते हुए एटमी हथियारों की तादाद में इजाफे पर गौर शुरू कर दिया है। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक ये इकदाम रूस और चीन से मुकाबले की खातिर किया जा रहा है। व्हाइट हाउस के कौमी सलामती कौंसिल के डायरेक्टर के हवाले से अमेरिका की नई हिकमत अमली में मुकाबले पर तवज्जो मरकूज की गई है। रूसी मीडिया के मुताबिक सदर बाइडन ने एटमी हथियारों के इस्तेमाल की शराइत से मुतल्लिक ताज़ा तरीन एग्जेक्टिव ऑर्डर पर हाल ही में दस्तखत किए हैं। इसके साथ ही जवाब जो हिदायत दी गई हैं उनमें चीन के एटमी हथियारों की तरक्की और तनव्वु से निमटने पर जोर दिया गया है। अमेरिका की जानिब से रूस, शिमाली कोरिया और चीन से एक साथ निमटने के लिए खबरदार किया गया है। अमेरिका ने एटमी हथियारों की तादाद में इजाफे पर गौर शुरू कर दिया। लाहौर का मकाम गवर्नर पंजाब मलिक अहमद खान ने हतक इज्जत बिल 2024 के मुसवदे पर दस्तखत कर दिए। हतक इज्जत बिल गजट नोटिफिकेशन के बाद नाफिजुल अमल होगा। मलिक अहमद खान ने हतक इज्जत बिल 2024 के मुसवदे पर दस्तखत के बाद बिल पंजाब असम्बली को भिजवा दिया है। कायम मकाम गवर्नर ने दस्तखत के बाद बिल पर भिजवा दिया है। पेशावर बार के साबिक सदर और पीटीआई रहनुमा इंसाफ लॉयर फोरम अली जमान एडवोकेट पर हमला। अली जमान एडवोकेट को जख्मी हालत में लेडी रीडिंग अस्पताल पहुंचाया गया। जराये के मुताबिक म्यूनसिपल स्कूल के पास 4 गाड़ियों में नामालूम अफराद ने अली जमान पर हमला किया। एडवोकेट अली जमान की हालत खतरे से बाहर है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली मिन गन्नापुर दीगर सूबाई वज़रा के हमरा फौरन बाद लेडी रीडिंग अस्पताल पहुंच गए। रहीम यार खान के इलाके खान बेला में डाकुओं की पुलिस मोबाइल पर फायरिंग के नतीजे में 2 पुलिस एहलकार शहीद जबकि एक एहलकार जख्मी हो गया। फायरिंग के बाद डाकू फरार हो गए। 5 से ज्यादा डाकू टेंट की दुकान पर वारदात करने आए। पुलिस के पहुंचने पर डाकू ने फायरिंग कर दी। पुलिस के मुताबिक एहलकारों पर फायरिंग करके फरार होने वाले डाकू की तलाश में इलाके की नाकाबंदी कर दी गई है। आईजी पंजाब ने वाक़े का नोटिस लेते हुए रिपोर्ट तलब कर ली है। खबर दे रहे हैं रहीम यार खान से। लियाकतपुर के इलाके शैदानी में पुलिस मुकाबला हुआ है। पुलिस मुकाबले के दौरान डाकू की फायरिंग से 2 कांस्टेबल शहीद जबकि एक एहलकार जख्मी हो गया। आईजी पंजाब ने नोटिस ले लिया। आरपीओ बहावलपुर से रिपोर्ट तलब कर ली गई है। आईजी पंजाब की फायरिंग में मुलविस डाकू की फौरी गिरफ्तारी की हिदायत। और अब कुछ खबरें शामिल करते हैं सियासी मंजरनामे से। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की चीन के सदर शी जिनपिंग से मुलाकात। दोनों रहनुमाओं ने पाक चीन इक्तिसादी राहदारी की अपग्रेडेशन और फेज 2 पर इत्तफाक किया। वज़ीर आज़म हाउस से जारी एलामिये के मुताबिक शहबाज शरीफ ने बीजिंग के तारीखी ग्रेट हॉल ऑफ द पीपल में चीनी सदर शी जिनपिंग से तवील और तफसीली मुलाकात की। चीनी सदर का ओहदा संभालने के बाद दोनों रहनुमाओं की ये पहली मुलाकात थी जिसमें वफाकी वज़रा और आला हुकाम भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म ने चीन में पुरतपाक इस्तकबाल पर सदर शी जिनपिंग का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने 2015 में सदर शी जिनपिंग के पाकिस्तान के तारीखी दौरे का हवाला दिया और पाक चीन इक्तिसादी राहदारी को बाज़ाबिता फ़ाल करने का तज़किरा भी किया, जिसके बाद दोनों ममालिक के दरमियान एक नए दौर का आगाज हुआ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के एजाज़ में चीन के वज़ीर आज़म ने पुरतकल्लुफ़ ज़ुहराना दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पुरतकाब खैर मकदम किया गया। ज़ुहराने के मौके पर पाकिस्तानी मिली नग़मों की धुनों ने पाक चीन दोस्ती में रंग भर दिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की आमद पर चीनी फ़ौज के बैंड ने पाकिस्तानी मिली नग़मों की धुनें बजाईं। दोनों वज़राए आज़म ने तालियां बजाकर फनकारों को दाद दी। बानी पीटीआई के ऑफिशियल एक्स अकाउंट से रियासत मुखालिफ पोस्ट की तफ्तीश का मामला। अडियाला जेल में बानी पीटीआई वकला की मौजूदगी में शामिल तफ्तीश हुए। बानी पीटीआई के ऑफिशियल एक्स अकाउंट से रियासत मुखालिफ पोस्ट तफ्तीश का मामले पर जेल जराये ने बताया कि बानी पीटीआई शामिल तफ्तीश हुए। FIA की टीम ने बानी पीटीआई से अडियाला जेल में तफ्तीश की। बानी पीटीआई अपने वकला चौधरी जहीर अब्बास, इंतजार पंजोता की मौजूदगी में शामिल तफ्तीश हुए। जेल जराये ने बताया कि FIA टीम बानी पीटीआई को उनके एक्स अकाउंट से पोस्ट दिखाकर तफ्तीश की और बानी पीटीआई ने अपने वकला की मौजूदगी में सवालों के जवाब दिए। बानी पीटीआई ने कहा है मुज़ाकरात के लिए उनसे बात करेंगे जिनके पास ताकत है। जेल में बैठकर ट्विटर अकाउंट इस्तेमाल नहीं कर सकता लेकिन अपनी ट्वीट को तस्लीम करता हूं। अडियाला जेल में सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू के दौरान उन्होंने कहा कि हमारे सोशल मीडिया टीम के लोगों को उठाया जा रहा है। ये हमारे हीरो हैं। हमारे सोशल मीडिया के लोगों ने सख्त हालात में काम किया। नैब ने 2018 से पहले 295 अरब जबकि
ہمارے دور میں 480 ارب روپے اکٹھے کیے. نیب نے 1100 ارب روپے مزید جمع کرنے تھے لیکن اس وقت 1.5 کروڑ روپے جمع ہوئے. حکومت نے اپنی غلطیوں کو چھپانے کے لیے نیب قوانین میں ترامیم کی. FIA کو سائفر کیس میں مجھ سے معافی مانگنی چاہیے. کیسز بنانے والے محسن کے نیچے کام کر رہے ہیں. نیب ترمیم کیس میں بانی PTI کی ویڈیو لنک کے ذریعے پیشی پر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے انہیں سیاسی جماعتوں سے بات چیت کرنے کا مشورہ دیا. کیا یہ بات چیت ہو گئی؟ اسی حوالے سے زاہدہ راؤ کی یہ رپورٹ دیکھیے. سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال سیاسی جماعتوں کو مذاکرات کا مشورہ دیا کرتے تھے جس کو کچھ سیاسی جماعتیں پسند نہیں کرتی تھی اور موجودہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بھی بانی PTI کو سیاسی ڈائلاگ کا مشورہ دے ڈالا. اس بارے میں اراکین پارلیمنٹ کیا کہتے ہیں آئیے جانتے ہیں انہی کی زبانی. مذاکرات ان سے ہوتے ہیں جن کی کوئی حیثیت ہو. جو اگر آپ میری کوئی چیز چرا لیں اور پھر کوئی تیسرا بندہ کہے کہ جی کے ساتھ بیٹھ کے مذاکرات کریں تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ انہوں نے ہمارا مینڈیٹ چرایا ہے. یہ ایک اللیجٹمیٹ حکومت ہے. چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز ایک ایماندار ایک بڑا نام ہے اور اس کی جو ججمنٹ جس طرح آپ کہہ رہی ہیں تو میں سمجھتا ہوں عدالت جو سپریم ہے ان کے چیف جسٹس صاحب کے جو ریمارکس ہے ہمیں اس کے لیے عزت اور احترام ہے. قیدی کو ایک چیف جسٹس نے مشورہ دیا ہے. اب وہ ان پہ اور وہ قیدی جو ہے ایک پارٹی کا سربراہ ہے تو ظاہر ہے اب ان کی اپنی دانست پہ یہ ڈپینڈ کرتا ہے لیکن جو ٹریک ریکارڈ ہے اس سے مجھے نہیں لگتا کہ قاضی صاحب کا مشورہ مانیں گے. مشورہ تو ان کا اچھا ہے. پولیٹیکل جماعتیں ہمیشہ ڈائلاگس کرتی ہے اور ڈائلاگس پر ہی پولیٹیکل جماعتیں جو ہے وہ بلیو کرتی ہے. لیکن ایک سال انہوں نے جو ہمارے ساتھ ظلم بربریت ہمارے پارٹی کے خلاف ہمارے کارکنان کے خلاف ہمارے لیڈر کے خلاف ہمارے لیڈرشپ کے خلاف انہوں نے جو ظلم کی انتہا کی ہے تو اس کے بعد ہی ہم ان لوگوں کے ساتھ بیٹھ جائے. اگر آپ کے پاس میجورٹی میں سیٹیں ہیں تو ہم پہلے یہی کہہ رہے تھے کہ ہم جو ہے PTI کے ساتھ بیٹھنا پسند کریں گے لیکن جب ہٹ دھرمی کی سیاست ہو جب جو ہے وہ ریجڈنس کی جو سیاست ہو تو میں سمجھتی ہوں کہ پھر کسی بھی مسئلے کا حل نہیں نکلتا. حکومت میں شامل جماعتوں کے اراکین کا کہنا ہے کہ مشورہ تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا بہت اچھا ہے لیکن اس پر کوئی عمل کرے تب نہ. دوسری جانب تحریک انصاف کا کہنا ہے کہ بات چیت تبھی آگے بڑھے گی جب ہمارا مینڈیٹ واپس کیا جائے گا. کیمرہ مین قمر شہزاد کے ساتھ زاہدہ راؤ ABN نیوز پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد. وزیر اعظم کی سفارش پر صدر نے قومی اقتصادی کونسل تشکیل دے دی. وزیر اعظم شہباز شریف قومی اقتصادی کونسل کے چیئرمین ہوں گے. 4 وزرائے اعلیٰ قومی اقتصادی کونسل میں شامل ہیں. قومی اقتصادی کونسل کے ممبران میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، وزیر دفاع خواجہ آصف، وزیر خزانہ محمد اورنگزیب شامل ہیں. وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال بھی NEC کا حصہ ہوں گے. پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب جبکہ سندھ کے صوبائی وزیر برائے آبپاشی جام خان چورو بھی NEC کا رکن مقرر کیا گیا. خیبر پختونخوا کے مشیر خزانہ مزمل اسلم اور بلوچستان کے صوبائی وزیر منصوبہ بندی ظہور احمد بلیدی کو بھی NEC کے رکن مقرر کیا گیا ہے. اسلام آباد پولیس نے سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس خان کے 3 بیٹوں اور 1 بھتیجے سمیت 8 افراد کو گرفتار کر لیا. سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس کے 3 بیٹوں کو سنگین نتائج کی دھمکیاں دینے کے مقدمے میں گرفتار کیا گیا. مارگیلا پولیس نے سردار تنویر الیاس کے 1 بھتیجے اور 4 ڈرائیورز کو بھی گرفتار کر لیا. کارروائی کے دوران پولیس نے 5 گاڑیاں بھی قبضے میں لے لیں جن پر پولیس لائٹیں لگی ہوئی تھیں. بات کریں گے عید الاضحیٰ کے حوالے سے. ذی الحج کا چاند نظر آ گیا. ملک بھر میں عید الاضحیٰ 17 جون بروز پیر ہوگی. مرکزی رویت ہلال کمیٹی نے ذی الحج کا چاند نظر آنے کا اعلان کر دیا. چیئرمین رویت ہلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد نے کہا ہے کہ پاکستان کے مختلف علاقوں سے چاند نظر آنے کی شہادتیں موصول ہوئیں. پشاور، کوہاٹ، کرک، اٹک اور دیگر علاقوں سے شہادتیں موصول ہوئی ہیں. پاکستان کے مختلف مقامات سے ماہ ذی الحجہ کا چاند نظر آنے کی شہادتیں موصول ہوئیں. 1 ذی الحجہ 1445 ہجری 8 جون 2024 بروز ہفتے کو ہوگی اور عید الاضحیٰ 17 جون 2024 بروز پیر کو ہوگی. پنجاب حکومت کا کاشتکاروں کے لیے پیکج. پنجاب کسان بینک گرین ٹریکٹر اسکیم اور ہارسویٹ اور زرعی آلات کے مقامی سطح پر تیاری آئل سیڈ پروموشن پروگرام کا اعلان کر دیا.
वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज और नवाज शरीफ की जेर सदारत मरी में किसान के हवाले से इजलास हुआ। काश्तकारों के लिए सीएम पंजाब ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम की मंजूरी दी गई। वज़ीर आला ने ट्रैक्टर पर महज 6 लाख रुपए सब्सिडी की तजवीज़ मुस्तरद करते हुए छोटे ट्रैक्टर पर 70% और बड़े ट्रैक्टर पर 50% सब्सिडी देने की हिदायत कर दी। नवाज शरीफ की तजवीज़ पर पंजाब ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम के तहत ट्रैक्टरों की तादाद 10,000 बढ़ा दी गई। गैर मुल्की कंपनियां पंजाब में मकामी इश्तराक से हार्वेस्टर और दीगर आलात तैयार करेंगी। प्रिंस रहीम आगा खान को निशान पाकिस्तान से नवाजा गया। सदर मुमलिकत ने निशान पाकिस्तान पेश किया। ईवान सदर इस्लामाबाद में प्रिंस रहीम आगा खान को निशान पाकिस्तान का एजाज़ अता करने की तकरीब का अहतमाम किया गया। तकरीब में सैकड़ों आला शख्सियात ने भी शिरकत की। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने प्रिंस रहीम आगा खान को निशान पाकिस्तान पेश किया। प्रिंस रहीम आगा खान को नुमाया खिदमात के इतराफ में एजाज से नवाजा गया। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने तारीखी एडवर्ड कॉलेज पेशावर का दौरा किया। गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने कहा कि एडवर्ड्स कॉलेज की मेयारी तालीम शोहरत को बरकरार रखना हम सब की जिम्मेदारी है। एडवर्ड्स कॉलेज के दौरे में गवर्नर फैसल करीम कुंडी को इदारे की निसाबी और गैर निसाबी सरगर्मियों के बारे में प्रिंसिपल प्रोफेसर शुजात अली खान ने ब्रीफिंग दी। उन्हें कॉलेज की तारीखी हैसियत, स्कॉलरशिप्स, एकेडमिक कारकर्दगी, कॉलेज के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स, एग्जीक्यूटिव कमेटी, फाइनेंस कमेटी के ढांचे से मुतल्लिक भी बताया गया। गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने कॉलेज में पौधा भी लगाया। गवर्नर ने मुख्तलिफ क्लासेस का मुआयना किया। उन्होंने कॉलेज में जारी सालाना इम्तिहानात का भी जायजा लिया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायज ईसा की सरबराही में होने वाले जुडिशल कमीशन के इजलास में हाई कोर्ट के 3 जजेस की सुप्रीम कोर्ट में तैनाती की सिफारिश की गई है। सुप्रीम कोर्ट में 3 जजेस की खाली नशिस्तों पर तकरीरी के मामले पर चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की जेर सदारत जुडिशल कमीशन इजलास हुआ। ज़राए के मुताबिक इजलास में चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलिक शहजाद अहमद को सुप्रीम कोर्ट में तैनात करने की सिफारिश की गई। इसके अलावा चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट अकील अहमद अब्बासी के नाम की भी सिफारिश की गई। जुडिशल कमीशन ने लाहौर हाई कोर्ट के जज जस्टिस शाहिद बिलाल को भी सुप्रीम कोर्ट लाने की सिफारिश की। जुडिशल कमीशन ने जजेस के नाम हतमी मंजूरी के लिए पार्लिमानी कमेटी को भिजवा दिए। सिंध असम्बली में अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी ने कहा है अमन अमान की जिम्मेदारी जिन पर है वो कायम करने में नाकाम हो गए। कराची के शहरियों का कत्लेआम किया जा रहा है। हम सिंध के शहरियों की बेहतरी की बात कर रहे हैं। हम कोशिश करते हैं तो हमारी जुबान बंद की जाती है। ये लोग असम्बली में शहर के लोगों की बात नहीं करने देते। स्ट्रीट क्राइम के मामले पर हम सिंध हुकूमत को यादहानी कराते रहेंगे। शहर में माओ के लाल छीन लिए जा रहे हैं। क्या कराची का शहर अनोखा शहर आपके इल मैनेजमेंट की वजह से नहीं हो गया कि यहाँ पे सिर्फ माली इमलाक नहीं छीनी जा रही हैं, कीमती अशिया नहीं छीनी जा रही हैं? ऐवान में इस मसले पर बात कर ली जाए। हमारे सवालात मौजूद थे, हमने उसको भी कहा कि नहीं जी हम सवालात भी छोड़ देते हैं। हुक्मरान की जानिब से दादरसी नहीं हो रही है इन लोगों की। आईजी ऑफिस गए, उनसे ब्रीफिंग ली और मकसद क्या था? मकसद सिर्फ इतना सा था कि इस मसले को हम इंसानी मसला समझते हैं। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील नामेमा ने कहा है एमक्यूएम की जानिब से कोशिश की गई कि सियासत को चमकाया जाए। एमक्यूएम चाहती है लॉ एंड ऑर्डर के मसले पर सियासत की जाए। कराची में स्ट्रीट क्राइम के अफसोसनाक वाक़यात हो रहे हैं। एमक्यूएम की सियासत और मैंडेट किसी से छुपा हुआ नहीं। उन्होंने कहा सबको पता है कराची में बोरी बंद लाशें कौन देता था। एमक्यूएम जानबूझकर अमन अमान का माहौल खराब कर रही है। एमक्यूएम वाले पहले शोला बयानी करते हैं, उसके बाद माजरत करते हैं। एमक्यूएम की तरफ से ये कोशिश की गई कि कोई ऐसा इशू बनाया जाए जिससे वो अपनी सियासत चमका सकें। लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, टारगेट किलिंग की उन्होंने खैर बात की, लेकिन जो भी स्ट्रीट क्राइम में जो भी अफसोसनाक वाक़ये हो रहे हैं डेफिनेटली उसका एहसास भी है और हुकूमत कोशिश भी कर रही है कि स्ट्रीट क्राइम ख़त्म हो। एमक्यूएम का मैंडेट भी सबके सामने है, किसी से छुपा हुआ नहीं, और एमक्यूएम की सियासत भी सबके सामने है, किसी से छुपी हुई नहीं है। पता है यस, जो टारगेट किलिंग है वो कराची में कौन करता था, किसी से छुपी हुई नहीं है। सेनेट इजलास चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी इजलास छोड़कर कौमी असम्बली में बैठे के हलफ बर्दारी में चले गए और पैनल ऑफ चेयर परवेश खान को इजलास की सदारत सौंप दी। सेनेट के इजलास में पीटीआई अरकान ने शदीद एहतजाज और शोर शराबा किया।
پی ٹی آئی کے سینیٹر شبلی فراز نے کہا کہ ایوان کو مذاق نہ بنائیں، یہ کوئی طریقہ نہیں کہ ڈپٹی چیئرمین ایوان میں ہوں اور پریزائڈنگ افسر صدارت کرے۔ شبلی فراز اور پلوشہ خان کے درمیان تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا۔ پلوشہ خان نے کہا چیئرمین کا اختیار ہے کہ وہ جسے چاہے صدارت دے، غنڈہ گردی نہیں چل سکتی۔ اس دوران ڈپٹی چیئرمین سینٹ سیدال خان ایوان سے باہر نکل گئے۔ آپ کی بدتمیزی سے یہاں سے نہیں ہلنے والی۔ ایوان میں فاروق ایچ نائک نے کہا کہ کسی رول کی خلاف ورزی نہیں ہوئی، چیئرمین کا اختیار ہوتا ہے کہ وہ کسی کو بھی پریزائڈنگ افسر بنائے۔ ناصر بٹ نے کہا کہ سینٹ سیکرٹری نے بتایا کہ ایسے بدتمیز لوگ آئیں تو ان کو کیسے ہینڈل کریں۔ اپوزیشن ارکان نے ایوان میں شدید احتجاج کرتے ہوئے چور چور کے نعرے لگائے۔ طلال چودھری کا کہنا تھا کہ شکریہ پی ٹی آئی کا جن کو نون لیگ کے ڈپٹی چیئرمین سے اتنی محبت ہے۔ بعد ازاں پریزائڈنگ افسر نے اجلاس پیر کی شام 5 بجے تک ملتوی کر دیا۔ تحریک انصاف کے رہنما اور اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے کہا ہے کہ مجھے ایف آئی اے سے نوٹس ملا ہے، یہ ہمیں کیسے خط لکھ سکتے ہیں، ایسی حرکتوں سے باز آ جائیں۔ انہوں نے کہا کہ کل حکومت نے بانی پی ٹی آئی کے سیل کی تصویریں دکھائیں۔ بشرا بی بی کے پاس کوئی سہولیات نہیں ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ عمر ایوب نے کہا کہ جیل خانہ جات والے کہتے ہیں کہ اوپر سے پریشر ہے، وہ کون سا اوپر سے پریشر ہے؟ کیا اس ملک میں جمہوریت ہے؟ یہ ملک میں کیا ہو رہا ہے؟ ہم سارے ممبران جو یہاں پہ موجود ہیں اسٹیٹ کا حصہ ہے۔ یو آر ناٹ دا اسٹیٹ، اسٹیٹ ہے تو پارلیمنٹ اسٹیٹ ہے۔ جناب اسپیکر، یہ کیسے ہمیں یہ لیٹرز لکھ سکتے ہیں؟ ہاؤ ڈیئر دے، اور دے ہیو دی اوڈیسٹی کہ انہوں نے دوسرا نوٹس اٹھا کے دیا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب کے سیل کے فوٹوگراف دکھائے شو کرنے کے لیے، وہاں پہ یونائٹڈ اسٹیٹس میں ہو یا کہیں پہ بھی ہو، جس طرح آپ کے موت کی کوٹری ہوتی ہے، سولیٹری کنفائنمنٹ، وہ چیز ری انفورس ہوئی ہے، ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں۔ بشرا بی بی صاحبہ کے پاس کوئی فیسلٹیز نہیں ہے، وی کنڈیم دس۔ رواں مالی سال کے پہلے 10 ماہ وفاقی حکومت کے قرض میں 5,244 ارب روپے اضافہ ہوا۔ اپریل 2024 تک وفاقی حکومت کا قرض 66,083 ارب روپے سے تجاوز کر گیا تھا۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے وفاقی حکومت کے قرضوں کی تفصیلات جاری کر دیں۔ اسٹیٹ بینک کی جانب سے جاری دستاویز کے مطابق مارچ کے مقابلے اپریل 2024 میں مرکزی حکومت کا قرض 710 ارب روپے بڑھا۔ مالی سال کے 10 ماہ میں وفاقی حکومت کے اندرونی قرض میں 5,672 ارب روپے کا اضافہ ہوا۔ اسی دوران مرکزی حکومت کا غیر ملکی قرضہ 430 ارب روپے کم ہوا۔ اپریل 2024 تک وفاقی حکومت کا اندرونی قرض 44,482 ارب روپے ہو گیا۔ اپریل 2024 تک مرکزی حکومت کا غیر ملکی قرضہ 21,602 ارب روپے رہا۔ چینی آئی پی پیز کو ادائیگیاں پاکستان کے گلے کا پھندا بن گئیں۔ آئی ایم ایف اور چینی بینکوں سے نئے قرض میں چینی آئی پی پیز کی ادائیگیاں بڑی رکاوٹ۔ پاکستان نے چینی بجلی گھروں کو تقریباً 550 ارب روپے ادا کرنے ہیں۔ آئی ایم ایف نے نئے قرض پروگرام سے چینی آئی پی پیز کو ادائیگیاں نہ کرنے کی ضمانت مانگ لی۔ ذرائع کے مطابق آئی ایم ایف نے مطالبہ کیا ہے کہ چینی آئی پی پیز کے ساتھ ادائیگیوں کے معاملات طے کیے جائیں۔ آئی ایم ایف کا چینی آئی پی پیز کی ادائیگیاں 5 سال کے لیے ری شیڈول کرنے کا بھی مطالبہ۔ چینی بینکوں کا بھی آئی پی پیز کو ادائیگیاں کرنے تک نئے قرض پر بات کرنے سے انکار کر دیا۔ چینی بینکس کا کہنا ہے آئی پی پیز کو ادائیگیوں کا شیڈول طے ہونے تک نئے قرض پر بات نہیں ہوگی۔ ذرائع کے مطابق چینی آئی پی پیز واجبات کی ادائیگی تک مذاکرات پر ہی تیار نہیں۔ پاکستانی حکومت چینی کمپنیوں کو پاور ٹیرف میں کمی پر بھی قائل نہ کر سکی۔ کمرشل بینک چائنا اور انڈسٹریل اینڈ کمرشل بینک سے $60 کروڑ قرض کے لیے سخت شرائط میں نرمی پر بات چیت جاری ہے۔ دونوں چینی بینک 8% تک شرح سود مقرر کرنے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ قرض کے لیے جولائی 2023 سے مذاکرات جاری ہیں۔ چائنیز بینکوں کی جانب سے نئے قرض کے لیے چائنیز آئی پی پیز کو ادائیگیاں کرنے کا شیڈول دینے کا بھی مطالبہ کر دیا۔ شہر قائد کے بجلی صارفین کے لیے بری خبر، کراچی کے شہریوں کے لیے بجلی 9 روپے 98 پیسے فی یونٹ مہنگی کر دی گئی۔ نیپرا نے کے الیکٹرک صارفین کے لیے بجلی مہنگی کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ بجلی 9 ماہ کی ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں مہنگی کی گئی ہے۔ کہ الیکٹرک صارفین سے جون تا ستمبر اضافی وصولیاں کی جائیں گی۔ کہ الیکٹرک صارفین کو جون میں 2 روپے 67 پیسے فی یونٹ اضافی دینا ہوں گے۔ جولائی میں 3 روپے 10 پیسے فی یونٹ اضافی ادائیگی کرنا ہوگی۔ کہ الیکٹرک صارفین کو اگست میں 3 روپے 22 پیسے فی یونٹ اضافی دینا ہوں گے۔ ستمبر میں 99 پیسے فی یونٹ اضافی ادا کرنا ہوں گے۔ اضافے کا اطلاق کہ الیکٹرک کے لائف لائن صارفین پر نہیں ہوگا۔ کہ
کہ الیکٹرک نے اکتوبر 2023 تا مارچ 2024 کے لیے درخواست دی تھی۔ پی آئی اے کے پائلٹس کو تنخواہوں اور الاؤنسز کی مد میں لاکھوں روپے ماہانہ ملنے کا انکشاف۔ پائلٹس کو کی جانے والی ماہانہ ادائیگیوں کی کل لاگت 43 کروڑ 4,81,853 روپے ہے۔ وزارت ہوابازی نے پائلٹس کو ملنے والی مراعات اور تنخواہ کی تفصیلات قومی اسمبلی کے سامنے پیش کر دی۔ وزارت ہوابازی نے تحریری جواب جمع کروایا۔ پی آئی اے میں مستقل اور کنٹریکٹ پائلٹس کی کل تعداد 313 ہے۔ پی آئی اے پائلٹس کی اوسطاً بنیادی تنخواہ 1,05,061 روپے ہے۔ پائلٹس کا اوسطاً ہاؤس رینٹ الاؤنس 47,221 روپے ہے۔ اوسطاً ایگزیکٹو فلائنگ الاؤنس 3,10,339 روپے ہے۔ اوسطاً فلائٹ ڈیٹا مانیٹرنگ الاؤنس 1,03,700 روپے ہے۔ اوسطاً سمیلٹر انسٹر کنسٹرکٹر الاؤنس 2,03,811 روپے ہے۔ اوسطاً روٹ کمانڈ الاؤنس 1,66,124 روپے ہے۔ اوسطاً فلائنگ الاؤنس 8,60,673 روپے ہے۔ اوسطاً ماہانہ نمو 13,75,341 روپے ہے۔ مستقل پائلٹ کی اوسطاً ماہانہ نمو 13,50,084 روپے ہے۔ کانٹریکٹ پائلٹ کی اوسطاً ماہانہ نمو 15,05,095 روپے ہے۔ نان فائلرز کی موبائل سمز بلاک کرنے کے حوالے سے اقدامات کا معاملہ۔ نان فائلرز کی سمز بلاک اقدام کے مثبت نتائج کا سلسلہ۔ انکم ٹیکس گوشوارے داخل کرانے پر 18,902 افراد کی سمز بحال کر دی گئی ہیں۔ ذرائع کے مطابق ٹیکس قوانین پر عمل درآمد کے بعد صارفین کی موبائل سمز بحال کی گئیں۔ اب تک 1,05,000 نان فائلرز کی موبائل سمز مرحلہ وار بلاک کی گئیں۔ روزانہ کی بنیاد پر 5,000 افراد کا ڈیٹا ٹیلی کام آپریٹرز کو بھیجا جا رہا ہے۔ ابتدائی فہرست میں 5,06,671 بڑے نان فائلرز کی نشاندہی کی گئی تھی۔ انکم ٹیکس جنرل آرڈر کے تحت موبائل سمز بلاک کی جا رہی ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ABN نیوز، کیونکہ ABN ہے قوم کی سوچ۔